معروف شخصیت رستم آج معروف خاموش ہو گئے ہیں. ہم ہر دل اس کو بچے ہیں کوئی شبادی کو ہماری شیری ہستیوں انو ہر خوار مجلس کا اس پر طاقت بھی کو بچے یہ سیر کی زندگی ہوتا گرسو چن چندرو کاشکارو پرم محبت و ظاہر کوئی مشکل تو موجودگی بس ہے شیر جی بس ہے شیر جی آوان رنگ دل کی Thank you.